یہ شاہ صاحب کی خوشبختی ہے، خوش نصیبی ہے، شاہ صاحب کے پورے گھرانے کی خوش نصیبی ہے کہ آج اس نشست میں جو اولیاء کرام تشریف فرما ہوئے ہیں ان کا فقط آ جانا ہی رحمت کا سبب تھا. اور حضور علیہ السلام نے فرمایا کہ جس نشست کا آغاز اللہ کے کلام سے ہو اور اس کا اختتام بھی اللہ کے کلام سے ہو تو وہ پوری کی پوری نشست اللہ تعالیٰ کی رحمتوں میں آ جاتی ہے. صرف ایک حدیث پاک میں سناؤں گا اور اس کے بعد نعت کی طرف جاؤں گا. حضور علیہ السلام نے فرمایا، حدیث قدسی ہے، رب فرماتا ہے کہ جب میرا بندہ کوئی مجھے تنہائی میں یاد کرتا ہے تو میں بھی اسے تنہائی میں یاد کرتا ہوں، اور جب میرا بندہ کسی مجلس میں مجھے یاد کرتا ہے تو میں اس سے بہتر مجلس میں اسے یاد کرتا ہوں. تو گویا یہ آج دعوت ولیمہ تو ہے ہی ہے، لیکن یہ حضوری والی محفل بھی ہو گئی ہے. پہلے رب کی حمد و ثنا ہوئی ہے، اب حضور علیہ السلام کی تعریف ہوگی نعت کے صورت میں. تو یہ بڑا بہترین دعوت ولیمہ ہے، جو دعوت ولیمہ بھی ہے اور حضور علیہ السلام کے ذکر کی محفل بھی ہے اور خدا کے قرب والی محفل ہے. کیونکہ جہاں اللہ کے ولی آ جائیں، اولیاء آ جائیں، تو وہ پوری نشست اللہ کی بارگاہ میں بڑی مقبول ہوتی ہے. اور اس میں ایک اور صرف بات، کیونکہ وقت متعمل نہیں ہے، صرف ایک بات حضور جانشین سلطان الفقراء آپ بھی فرماتے ہیں، حضرت بشر حافی آپ نے فرمایا کہ اگر تم چاہتے ہو کہ تم اللہ کے ولی بنو، اگر تم اللہ کے ولی بننا چاہتے ہو تو کیا کرو کہ کسی اللہ کے ولی کے دل میں اپنی جگہ بنا لو، کسی اللہ کے ولی کے دل میں اپنی جگہ بنا لو. 24 گھنٹوں کے اندر اللہ تعالیٰ اپنے ہر ولی کے دل کی طرف نگاہ کرتا ہے، تو کسی کونے میں تمہاری محبت بھی نظر آ جائے گی تو اللہ تمہاری بگڑی بھی بنا دے گا. تو اللہ والوں کی میت، اللہ والوں کی مجلس، ابھی یہ نشست کوئی عام نشست نہیں رہی، دعوت ولیمہ ہوتی رہتی ہے. آج یہ نشست ان مشائخ کے وسیلے سے حضوری والی نشست بن گئی ہے. تو دعا اللہ تعالیٰ سے جو میں نے کہا اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے. صرف میں نے نعت پڑھنی ہے تاکہ یہ حضور کا میلاد ہو، حضور کے ذکر کے ساتھ یہ جڑ جائے. اب آپ جہاں کہیں بیٹھے ہیں، جو جہاں بیٹھا ہے وہ ذرا ایک مرتبہ درود پاک پڑھ لے، صلی اللہ علیہ رسول اللہ، وسلم علیک یا حبیب اللہ. ہم نے آنکھوں سے دیکھا نہیں ہے مگر ان کی تصویر سینے میں موجود ہے. ہم نے آنکھوں سے دیکھا نہیں ہے مگر ان کی تصویر سینے میں موجود ہے. جس نے لا کر کلام الہی دیا، جس نے لا کر کلام الہی دیا، وہ محمد مدینے میں موجود ہے. جس نے لا کر کلام الہی دیا، وہ محمد مدینے میں موجود ہے. ہم نے آنکھوں سے دیکھا نہیں ہے مگر ان کی تصویر سینے میں موجود ہے. اور پھول کھلتے ہیں پڑھ پڑھ کے صلی اللہ، پھول کھلتے ہیں پڑھ پڑھ کے صلی اللہ، جھوم کر کہہ رہی ہے یہ بات
ہے سبا جھوم کر کہہ رہی ہے یہ باد سبا ایسی خوشبو چمن کے گلوں میں کہاں ایسی خوشبو چمن کے گلوں میں کہاں جو نبی کے پسینے میں موجود ہے ایسی اللہ اکبر یا رسول اللہ او ایسی خوشبو چمن کے گلوں میں کہاں ایسی خوشبو چمن کے گلوں میں کہاں جو نبی کے پسینے میں موجود ہے جس نے لا کر کلام الہی دیا وہ محمد مدینے میں موجود اللہم اللہم ابلغ سیدنا محمد منی تحیتا و سلاما الی یوم القیامۃ یا اللہ یہ خانہ آبادی میرے دل بند سید محمد طیب شاہ صاحب یہ فرزند ارجمند سید طاہر شاہ صاحب کی خانہ آبادی اللہ تعالیٰ اس کو مبارک فرما یہ دعوت ولیمہ سنت کے مطابق تیرے بندوں کی ضیافت اور جو خدمت کا بندوبست ہوا ہے اللہ اس کو قبول فرما یہ سنت کے زیور سے آراستہ خانہ ہے جو سنت سے ساتھ جڑ جائے جو بات وہ اللہ کے ہاں بھی قبول ہو جاتی ہے حضور نے بھی دعوت ولیمہ فرمایا اور اس وقت کے مطابق سرکار نے حدیث پہ آتا ہے بکری کو ذبح فرمائی اللہ تعالیٰ یہ اس بکری کا فیض ہے یہ اس وقت جو انتظامات اور یہ جو کچھ بھی اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کو توفیق دیتا ہے یہ سب اسی بکری مبارک کا وہ جو سرکار نے اس سنت فرمائی سنت بنی اسی کا فیض ہے یہ اللہ کی نعمتیں اور یہ سارا کچھ اللہ کا احسانات اے اللہ تیرا شکر سب سے پہلے اللہ تیرا شکر کہ اللہ یہ خوشی کا موقع نصیب فرمایا یہ خوشی کا وقت نصیب فرمایا یہ خوشیاں اللہ نصیب ہو جائیں شاہ صاحب کو شاہ صاحب کے سارے گھرانے کو اللہ یہ خوشیاں نصیب فرما اور اللہ ایسی خانہ آبادیاں ہوں جس میں قرآن بھی پڑھا جائے جس میں نعت پاک بھی ہو جس میں حضور رحمت کائنات کی توجہ بھی ہو جائے سرکار دی توجہ بھی ہو جائے شاہ صاحب دربار شریف حاضر ہوئے اور کہے حضور آپ نے آنا ہے آپ نے تو آج بندہ فقیر کا دل ادھر کھچا جا رہا تھا یعنی ایسے موقعوں پر وہ بندہ یعنی کمزوری ہو جاتی ہے یعنی سستی ہو جاتی ہے آنے میں لیکن اس طرف دل کھچا تو مقصد یہ ہے کہ یہاں پر یہ اللہ کا فضل اللہ کی مہربانی اور میرے کئی دل بند یہاں پہنچے ہوئے تھے اللہ تعالیٰ اپنے حبیب پاک کے صدقے میں اللہ تعالیٰ اپنی رضا کا اعلیٰ مقام اللہ نصیب فرما اللہ اپنے بندوں میں شامل کر رسول اللہ کی پکی غلامی اللہ نصیب فرما اللہ شادیاں اسی طرح ہوں ایسے موقع جب خوشیوں کے بنے تو اس میں ایسا آجی ضرور کیفیت ہو کہ بندے کو آخرت بھی یاد آ جائے رسول اللہ یاد آتے ہیں تو پھر آخرت یاد آتی ہے حضور نے فرمایا شاد خوشی کے موقع پر غم کو بھی یاد کرو اور غم کے موقع پر خوشیوں کو بھی یاد کرو یا اللہ اپنے حبیب پاک کے صدقے میں اللہ تعالیٰ اس ولیمہ کو اللہ قبول فرمائے اس سنت کا جو ہوا ہے اس کو اللہ سنت کے مطابق جو ولیمہ اس کو قبول فرمایا جائے یہ تالیف قلوب ہے یہ دلوں کو خوش کرنے کے لیے انتظام ہے اللہ تعالیٰ اس کو قبول فرما اور اللہ اس دسترخوان میں مزید برکت فرما شاہ صاحب کو سارے گھرانے کے ساتھ خوشحال فرما اور جن کی شادی خانہ آبادی ہے اللہ ان کو صاحب اولاد فرما ان کو نیکیاں اور حسنات نصیب فرما اللہ ہر آنے والی برکت نصیب کر دے
رب انی ظلمت نفسی ظلمن کثیرن ولا یغفر الذنوب الا انت فاغفر لی مغفرتا من عندک وارحمنی انک انت الغفور الرحیم شان اللہ چونگدائے مستمند از تو پہلے خواجگان نقشبان یا الہی اپنی ذات کبریا کے واسطے رحمت عالم محمد مصطفیٰ کے واسطے فضل کر یا رب محمد مصطفیٰ کے واسطے حضرت صدیق اکبر با صفا کے واسطے حضرت صدیق اکبر اور فاروق عمر حضرت عثمان علی المرتضیٰ کے واسطے مستور میں خود بنا اس کے محمد میں ہمیں شاہ مجدد الفسانی حق نما کے واسطے پیر اول باقی باللہ خواجہ عبد الرحیم باغ درمی پیر کامل پیشوا کے واسطے دین و دنیا کا وسیلہ بس قبلہ عالی جناب خواجہ اعظم قطب عالم پارسا کے واسطے ان بزرگوں کا وسیلہ پیش کرتے ہیں خدا فضل کر ہم پر تو ان سب اولیاء کے واسطے یا الہی ہو ہمیشہ صد درود و صد سلام سید الکونین ختم الانبیاء کے واسطے وصلی اللہ تعالی علی حبیبہ سیدنا محمد و آلہ و اصحابہ